بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. دوستو اپنے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید اور معلوماتی ثابت ہوگی. کبوتر پروری کے شوق سے متعلق اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک مرتبہ میرے یوٹیوب چینل پیجن ماسٹر کو ضرور وزٹ کر لیں. وہاں پر موجود معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے بعد یقیناً آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا اور آپ کے شوق میں بہتری آئے گی. اچھا دوستو مجھے اب اجازت دیں, بشرطِ زندگی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. آپ کا ہم شوق پیجن ماسٹر.